नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने एक बार कुल हुवल्लाहु अहद यानी सूरत इखलास पढ़ी उसको 1/3 कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत का सवाब दिया जाता है। जिसने 2 बार सूरत इखलास पढ़ी उसको 2/3 कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत का सवाब मिलता है, और जिसने 3 बार सूरत इखलास पढ़ी उसको एक मुकम्मल कुरान मजीद की तिलावत का सवाब मिलता है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम है कि उसने 4 आयात मुबारका के ऊपर मुश्तमिल एक छोटी सी सूरत को ऐसी शान बख्शी है और ईमान वालों के लिए इतनी आसानी फरमाई है कि अगर हम इस सूरह मुबारका को अपने मामूलात के अंदर शामिल कर लें तो हमारी दुनिया भी बन जाएगी और हमारी आखरत भी बन जाएगी। मैं चंद अहादीस मुबारका आप हजरात के सामने रखता हूँ जिससे आपको ये इदराक हासिल हो जाएगा कि सूरत इखलास से दुनिया कैसे बनती है और सूरत इखलास से आखरत कैसे बनती है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, वाजिब हो गई है, वाजिब हो गई है, वाजिब हो गई है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ शरीके सफ़र है। आपने पूछा कि या रसूलुल्लाह क्या वाजिब हो गई है? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जन्नत वाजिब हो गई है। जिसने एक बार पढ़ा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उस पे जन्नत वाजिब हो गई। तो मेरा ख्याल है कि मज़ीद अहादीस मुबारका बयान करने की ज़रूरत नहीं है। अगर इंसान समझना चाहे और उसके नसीब में हदायत लिखी हो तो इस एक हदीस पाक से ही, जो तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक है, इसी एक ही फरमाने वाली शान से बात समझ आ जाती है कि सूरत इखलास हमारी आखरत कैसे बनाती है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद पाक है कि जिसने सूरत इखलास पढ़ी और जिसने सूरत इखलास को समझा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके लिए जन्नत में 40,000 शहर बसाएगा। हर हरफ के बदले अल्लाह शहर अता फरमाएगा। हर हरफ के इवज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 1000 नूर अता फरमाएगा। उस नूर की बरकत से पुल सरा से गुजरना इंतहाई आसान हो जाएगा। ये एक हदीस पाक हो गई। दूसरी हदीस पाक अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद पाक है कि जिसने हालत मर्ज़ के अंदर सूरत इखलास को थामे रखा, यानी वो पढ़ता रहा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, अगर वो उस मर्ज़ में मर गया, यानी वो मर्ज़ुल मौत साबित हो गया, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कब्र की तंगी को दूर अता फरमा देगा, कब्र के अजाब को दूर अता फरमा देगा। उसकी लाश में यानी मैयत में जिस्म में बदबू नहीं पड़ेगी। कल क़यामत के दिन फरिश्ते उसको अपने परों पर बिठा के रब की बारगाह में पेश करेंगे तो रब फरमाएगा कि मैं इसके नामे आमाल को ना देखना चाहता हूँ, ना परखना चाहता हूँ, ना तोलना चाहता हूँ। जिस अज़ाज़ो इकराम से इसको अपने परों पर बिठा कर मेरी बारगाह में लाए हो, ऐसे ही इसको जन्नत में पहुँचा दो, ऐसे इसको जन्नत में पहुंचा दो। फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद पाक है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 20,000 नहरें तख्लीक फरमाई और कलम को हुक्म दिया कि उस कारी का सवाब लिख जो पढ़ रहा है कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कलम 20,000 साल कारी का पढ़ना सूरत इखलास उसका अजर सवाब लिखता रहा। नहरें खुश्क हो गई लेकिन अजर सवाब मुकम्मल नहीं हुआ। तो ये चंद अहादीस मुबारका के माफूम मैंने आप हजरात के सामने रखे, जिससे आपको बखूबी अंदाज़ा हो गया है कि सूरह इखलास हमारी आखरत कैसे बनाती है। 2-3 अहादीस मुबारका मैं आप हजरात के सामने रखता हूँ कि सूरत इखलास से हमारी दुनिया कैसे बनती है, ताकि आपको शौक़ पैदा हो, ज़ौक़ पैदा हो, आपको इदराक हासिल हो कि ये सूरह मुबारका
کیسی فضیلت والی ہے اور کیسے اس کے دنیا اور آخرت کے نفع ہیں جب میرے تمام کام یعنی دنیا کے بھی اور آخرت کے بھی سورۃ اخلاص پڑھنے سے بن رہے ہیں، جس کے فضائل اللہ کے نبی علیہ السلام نے بتائے ہیں، احادیث مبارکہ کے اندر آئے ہیں، صحیح سند کے ساتھ احادیث مبارکہ ہیں، تو مجھے یہ عمل چھوڑ کر دیگر اعمال کرنے کی کیا ضرورت ہے اور اپنی زندگی کو پریشان کرنے کی یا اپنی زندگی کے اندر پریشانیاں لانے کی کیا ضرورت پڑی ہے؟ میں زندگی کو سلجھانا چاہتا ہوں، زندگی کی الجھنیں ختم کرنا چاہتا ہوں، کہیں یہ نہ ہو کہ میں وہ اعمال کر بیٹھوں جن کے ساتھ شرائط ہیں اور شرائط میں پوری نہ کروں اور میری زندگی سلجھنے کی بجائے الجھتی جائے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا ارشاد پاک ہے کہ جس نے رات سونے سے پہلے 3 بار سورۃ اخلاص پڑھی، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، حضور علیہ السلام ارشاد فرمایا صبح تک 50,000 فرشتے اس کے سرہانے کھڑے ہو کر صرف اس کی حفاظت نہیں کریں گے بلکہ ساری رات اس کے لیے مغفرت کی دعائیں بھی کرتے رہیں گے، بخشش کی دعائیں بھی کرتے رہیں گے۔ اب میرا سوال یہ ہے کہ 3 بار سورۃ اخلاص پڑھنے پہ کتنے گھنٹے لگتے ہیں؟ حلا ولو یہ کل 20 سیکنڈ کا عمل ہے، اگر آرام سے کیا جائے، آدھے منٹ کا عمل لگا لو، آرام سے کیا جائے، پھر کوئی لباس کی قید نہیں ہے، ساعت کی قید نہیں ہے، حصار کی قید نہیں ہے، وضو کی قید نہیں ہے، پاکی ناپاکی کی قید نہیں ہے، قبلہ رخ ہونے کی قید نہیں ہے، کسی بھی قسم کی کوئی شرط نہیں ہے۔ آپ بستر پہ لیٹے ہیں، آپ کو اس وقت یاد رہا اس وقت پڑھ لیں، رات کو کسی وقت آنکھ کھلی تو آپ کو یاد آیا او ہو میں نے رات کے عملیات یا رات کے معمولات نہیں کیے یا میں نے رات کا وظیفہ نہیں پڑھا یا میں نے سورۃ اخلاص نہیں پڑھی، تو کروٹ بدلتے بدلتے آپ 3 بار سورۃ اخلاص پڑھ لیتے ہیں۔ تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت اس کو تہجد پڑھنے کا ثواب عطا فرمائے گا، اللہ رب العزت اس کو ان عابدین کا ثواب عطا فرمائے گا جو دن میں روزہ رکھتے ہیں اور رات کو قیام کرتے ہیں، جو کروٹ بدلتے بدلتے بھی اللہ کا ذکر کرے گا، اللہ کی توحید کو بیان کرے گا، اس کو بن قیام کے بن تہجد پڑھے اتنا اجر و ثواب مل جائے گا۔ اور اگر آپ پڑھ کر سوتے ہیں تو اس کے کیا کہنے، جس طرح میں نے حدیث پاک بیان کی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس نے سونے سے پہلے 3 بار سورۃ اخلاص پڑھی اس کے لیے 50,000 فرشتے معمور ہوں گے جو اس کی حفاظت کریں گے اور ساری رات اس کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے رہیں گے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی بارگاہ رحمت میں حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے اور انہوں نے آ کر مالی تنگ دستی کی شکایت کی، تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب گھر میں داخل ہوا کرو تو اہل و عیال کو سلام کیا کرو، پھر مجھے سلام کیا کرو، پھر پڑھا کرو قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یعنی یہ 3 اعمال ہو گئے، جب گھر میں داخل ہونا ہے تو پہلے اپنے اہل و عیال کو سلام کرنا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایک کام ہو گیا یا ایک عمل ہو گیا۔ دوسرا عمل کیا ہے کہ حضور علیہ السلام کو سلام عرض کرنا ہے، السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 2 اعمال ہو گئے یا 2 کام ہو گئے۔ تیسرا کام کیا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اب یہ گھر میں داخل ہونے کے مسنون اعمال ہیں جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے غلاموں کو صحابہ کو عطا کیے۔ اس کے ساتھ بشارت کیا دی، اللہ تیری تنگ دستی کو دور فرما دے۔ سہل بن سعد رضی اللہ عنہ کچھ دن کے بعد بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں آ کر عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ جو آپ نے وظیفہ مجھے عنایت کیا میں نے اس کے اوپر عمل کیا، اللہ نے مجھے اتنی دنیا دے دی ہے کہ مجھے بھی رنگ دیا ہے، میرے اہل و عیال بھی نفع اٹھا رہے ہیں اور یہاں تک کہ میرے مال سے میرے ہمسائے اور عزیز و اقارب بھی نفع اٹھا رہے ہیں، یعنی مال اتنا مل گیا ہے، ہم بھی کھا رہے ہیں،
ہمسائے بھی نفع اٹھا رہے ہیں اور رشتہ دار بھی اس مال سے نفع اٹھا رہے ہیں۔ تو یہ دو احادیث مبارکہ کے مفہوم میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھے کہ پل بھر میں اللہ دنیا کو بنا دیتا ہے۔ سورۃ اخلاص ایسا عمل ہے جو مالی تنگ دستی یا رزق کے وہ دروازے جو کسی بھی وجہ سے بند ہو چکے ہوں، کیوں ان عنوانات کے اوپر کئی بات بیانات ہو چکے ہیں، آج میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ رزق کے بند ہونے کی کئی وجوہات ہیں۔ کسی بھی وجہ سے رزق بند ہو گیا یا رزق کم ہو گیا یا رزق کے اندر برکت اللہ نے اٹھا لی ہے یا تقدیر میں ہی رزق جو ہے وہ اللہ نے محدود لکھا ہوا ہے، کوئی بھی وجہ ہے، یا تو رزق پہلے تھا، کسی وجہ سے، کسی گناہ کی وجہ سے، کسی پکڑ کی وجہ سے رزق کم ہو گیا، یا رزق میں سے اللہ نے برکت اٹھا لی، یا اللہ نے سلامتی سے محروم کر دیا، یا کوئی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جس کا رزق شروع سے تنگ چلا آ رہا ہے، یعنی اللہ نے اس کے مقدر میں رزق جو ہے وہ محدود لکھا ہوا ہے۔ اب چاہے آپ کے ساتھ مسئلہ ہے کہ رزق تو ہے لیکن رزق میں برکت نہیں، بہت سے لوگ یہاں آتے ہیں کہ حضرت صاحب رزق ہے، ہم سارے کماتے ہیں لیکن برکت نہیں ہے، یعنی ہم جتنا کما کر لے کر آتے ہیں، 50,000 لے کر آئیں، 50 لاکھ لے کر آئیں، پوری نہیں پڑتی۔ کچھ لوگ ایسے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں کہ سرے سے روزگار ہی نہیں ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ پہلے روزگار بہت اچھا تھا، کچھ ایسے حالات ہوئے، قرض دیا کسی کو، وہ قرض پی گیا، پیسہ کسی کو دیا، پیسہ ڈوب گیا، یا کہیں انویسٹمنٹ کی، انویسٹمنٹ ڈوب گئی، یا چوری ڈکیتی ہو گئی وغیرہ وغیرہ۔ پہلے وہ خوشحال تھے، آج وہ کنگال ہو گئے، بدحال ہو گئے۔ اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ شروع سے ہی بدحال چلے آ رہے ہیں۔ تو کوئی بھی صورتحال ہو جس کا آپ کو سامنا ہے، یعنی جو رزق سے جڑی ہوئی ہے، تو اللہ رزق کا علاج یا رزق کے بند دروازے کھولنے کا جو سب سے زیادہ مجرب عمل ہے وہ ہے سورۃ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ باقی سورہ مبارکہ بھی ہیں، جس طرح آیت الکرسی سے رزق بڑھتا ہے، سورہ مزمل سے رزق بڑھتا ہے، سورہ کوثر سے رزق بڑھتا ہے، سورۃ قریش سے رزق بڑھتا ہے، اسی طرح سورہ فلق اور سورہ ناس سے رزق بڑھتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن قرآن کی 114 سورہ مبارکہ میں جو شان رزق بڑھانے کے حوالے سے یا جو فضیلت رزق بڑھانے کے حوالے سے سورۃ اخلاص کو حاصل ہے، یا سادہ زبان میں، عملیات کی زبان میں آپ یہ کہہ لیں کہ رزق کے لیے جتنی سورۃ اخلاص مجرب ہے اتنی کوئی اور نہ سورت ہے نہ کوئی آیت ہے۔ اب رزق کیا ہے؟ رزق سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کو مال چاہیے، رزق سے مراد وہ تمام نعمتیں ہیں دنیا اور آخرت کی۔ نہیں، آپ توجہ کے ساتھ سن رہے، رزق سے مراد وہ تمام نعمتیں ہیں دنیا اور آخرت کی، وہ نعمتیں جن کا ہمیں علم ہے اور وہ نعمتیں جن کا ہمیں شعور بھی نہیں ہے، علم بھی نہیں ہے، پھر نہ صرف کہ دنیا کی بلکہ آخرت کی، یہ ساری کی ساری انسان کا رزق کہلاتی ہیں۔ جب آپ سورۃ اخلاص پڑھیں گے تو تمام نعمتیں جو اللہ نے تخلیق کی ہیں اور اللہ نے آپ کے مقدر کر دی ہیں، کچھ دنیا میں اور کچھ آخرت میں، ان تمام کے اندر بڑھوتی آئے گی۔ جبکہ آپ کیا مانگ رہے ہیں؟ صرف مال۔ آپ اللہ سے صرف پیسہ مانگ رہے ہیں، آپ کو معلوم ہی نہیں ہے کہ باقی کیا کچھ بڑھتا جا رہا ہے۔ زندگی میں برکت، زندگی کے لیے سلامتی، بیماریوں سے اللہ بچیں گے، اللہ صحت والی سلامتی والی زندگی دے گا، نین پرین سلامت رہیں گے جب تک آپ زندہ ہیں، اللہ کسی کی محتاجی سے آپ کو محفوظ رکھے گا، کسی کے در کا اللہ سوالی نہیں بنائے گا۔ اولاد کی نافرمانی کا غم ہے، اولاد گھر بیٹھی ہے، بچیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، ان کا غم ہے، بچے آپس میں لڑتے ہیں، ان کی پریشانیاں، ان کا غم ہے۔ اس طرح شادیاں کر دی ہیں، آگے بس نہیں رہے، بس رہے ہیں تو اولاد نہیں ہو رہی۔ اسی طرح اولاد پڑ گئی ہے،
वो बेरोज़गार है, उनका कोई रोज़गार नहीं है। बच्चों को मकान बेच के, कमेटियां डाल के, कर्जे उठा के, जेवर बेच के बाहर बेच दिया है। अब वो बाहर जाकर भूखे नंगे कंगाल हैं, बेरोज़गार हैं, उनका वहाँ कोई रोज़गार नहीं है। इस तरह हमसायों के साथ नहीं बनती, कारोबार नहीं चलता। ये ज़िंदगी के इतने मसाइल हैं कि सारी रात भी मैं गिनता रहूँ और आपको गिनवाता रहूँ, ये गिने नहीं जा सकते। ये तमाम मसाइल भी हल होंगे सूरत इखलास से, और वो तमाम नेमतें जिनको हम गिन सकते हैं, या हम मोटी मोटी नेमतें जो हमारी ज़रूरत हैं उनके अंदर भी बढ़ोती आएगी। और वो नेमतें जो आखिरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए मुक़द्दर कर दी हैं, हमारे वक्तों में, हमारे नसीबों में लिख दी हैं, जो जो सूरत इखलास पढ़ते जाओगे उनके अंदर बढ़ोती आती जाएगी। जबकि आप सूरत इखलास पढ़ रहे हैं सिर्फ मुझे पैसा मिल जाए। नुक्ता मैं ये समझाना चाह रहा हूं कि आप अमल कर रहे हैं कि मेरा कर्ज उतर जाए, आप अमल कर रहे हैं कि रोटी है बरकत नहीं है, बरकत मिल जाए। आप सिर्फ एक चीज मांग रहे हैं, आप एक सवाल लेकर अल्लाह के दर पर आए हैं, तो अल्लाह बिन मांगे सूरत इखलास की बरकत से वो तमाम नेमतें जो दुनिया में आपकी मुकद्दर की हैं, और वो तमाम नेमतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो आपकी आखिरत में मुकद्दर की हैं, अल्लाह उनको बढ़ाता भी जाएगा और मज़ीद भी अता करता जाएगा। जिस तरह पैसा जितना आपके पास है, अल्लाह उसके अंदर बरकत भी डालेगा और साथ कसरत से भी नवाजेगा। एक होता है सिर्फ बरकत होना और एक होता है कसरत होना। सूरत इखलास का मौजज़ा ये है कि ये बरकत भी लेकर आती है, ये कसरत भी लेकर आती है, और ये साथ इंश्योरेंस भी लेकर आती है, सलामती भी लेकर आती है। बसा औकात ये होता है कि इंसान को नेमतें मिल जाती हैं, बल्कि नेमतों की कसरत होती है, लेकिन हंडानी नसीब नहीं होती। कल बल्कि मैं शाम को जब उठा तो उस वक़्त एक फैमिली है, वो मेरे पास आए। मुल्तान के हैं वो लोग रहने वाले, मैं इसलिए उनका नाम भी नहीं लेना चाहता, बहुत बड़ा उनका कारोबार है। आप ये देख लें कि मुल्तान में उन्होंने एक प्रोजेक्ट ख़रीदा है अभी थोड़े दिन पहले, थोड़ा अरसा पहले, वो तकरीबन 122 करोड़ का है। आप इससे अंदाज़ा लगा लें उनके पास पैसा कितना होगा। इशारा मिल गया। जिन्होंने 122 करोड़ का एक प्रोजेक्ट मुल्तान का ख़रीदा है, उनके पास माल कितना होगा। और दीगर प्रोजेक्ट्स, फैक्ट्रियां हैं, दुकानें हैं, प्लाजे हैं, ज़रई रकबा होगा वगैरह वगैरह, वो कितना होगा वो आप थोड़ा सा खुद ही तसव्वुर कर लें। ऐसे मोबाइल किया तो मेरी नज़र, मैं ऐसे खड़ा था, जब रब किसी के दिन फेरने पे आता है या कुछ जो है मुनकशफ करने पे आ जाता है, मैं ऐसे साथ खड़ा हूं, तो जिस तरह मोबाइल इंसान ने हाथ में पकड़ा होता है, ऐसे उन्होंने मोबाइल पकड़ा हुआ था। तो अक्सर होता है कि जिस तरह आप लोग हैं, आपने अपने मोबाइल पे अक्सर मेरी तस्वीर लगाई होती है, अपनी फैमिली की तस्वीर लगाई होती है, किसी ने अपनी बीवी की तस्वीर लगाई हुई है, किसी ने अपने वालिदैन की तस्वीर लगाई होती है, या किसी ने कोई फूल वगैरह लगाए होते हैं, नेचर को लगाया होता है। अब जब मेरी निगाह पड़ी तो एक तस्वीर उनके मोबाइल पे लगी हुई थी, यानी वॉलपेपर के तौर पे। तो मैं ऐसे मेरी हल्की सी निगाह पड़ी, अल्लाह ने मुझे मुनकशफ कर दिया। मैंने कहा ये तस्वीर किसकी लगी हुई है? कहते जी ये तस्वीर मेरे वालिद साहब की है। मैं कहा बस वालिद साहब ने कम चौक के रखे आए। मैंने कहा जी वालिद साहब नहीं, कम चौक के रखे है और पीछे एक्सेलरेटर ते मां ने पैर रखे आ ਤੁਹਾਡੀ ने। अब उस फैमिली को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतना माल दिया हुआ है, माल की कसरत है, लेकिन अल्लाह ने सलामती नहीं दी, अल्लाह ने बरकत नहीं दी। अब हंडाना और खाना नसीब नहीं है। जब मैंने उनके वालिद साहब की तस्वीर देखी, सारे मामलात सामने आ गए। फिर मैंने उनमें से कुछ बातें जो शरन बताना मुनासिब हैं या उनकी इजाज़त होती है वो मैंने बताई, तो खड़े खड़े उनके पसीने निकल आए। फिर मैंने ये बताया कि ये क्रॉनिक डिजीज़ के अंदर भी मुब्तला हैं। कोई भी क्रॉनिक डिजीज़ हो सकती है, वो कैंसर भी हो सकता है। तो जहाँ जहाँ उन्हें पसीना नहीं आया था, फिर वहाँ भी एसी में पसीना आ गया। कहते जी अभी कैंसर का इलाज मुकम्मल हुआ है। तो ये मैंने इशारतन आपको एक मिसाल दी है, हवाला दिया है कि अल्लाह वालों माल है, माल इतना है कि शुमार नहीं किया जा सकता, लेकिन खाना और हंडाना नसीब नहीं है, सुख नहीं है।
گھر میں بیٹا ہے ایک، یعنی اس شخص کا جو مجھے ملے ان کا بھائی ہے، تو اب اس کی اولاد نہیں ہے، اب یہ مال کس کام کا ہے؟ کسی کام کا نہیں. لیکن اگر کوئی سورت اخلاص کا قاری ہوگا، یعنی یہ جو باتیں میں نے کہی ہیں ان کو ذہن میں رکھیں، جو سورت اخلاص کا قاری ہوگا اللہ رب العزت اس کو وہ نعمتیں عطا فرمائے گا جو نعمتیں اس کو کھانی بھی نصیب ہوں گی، اور ان نعمتوں کا فیضان نسلوں میں چلے گا. اللہ ان نعمتوں کو دوام بخشے گا، وہ خود بھی ہنڈائے گا اور اس کی نسلیں بھی اس سے نفع اٹھائیں گی. اللہ برکت بھی عطا فرمائے گا، اللہ کثرت بھی عطا فرمائے گا، اور اللہ سلامتی بھی عطا فرمائے گا. اللہ بولو برکت بھی مل گئی، کثرت بھی مل گئی، تو سلامتی بھی مل گئی. خدا سے خدائی لے لی اور آپ نے کیا لینا ہے؟ اور خدا سے خدائی ملے گی. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. جس نے سورۃ اخلاص پڑھی اللہ اس کا رزق بڑھاتا جائے گا. تو میں نے یہ بات واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ رزق سے مراد تمام نعمتیں ہیں. جبکہ آپ ایک نعمت مانگ رہے ہو، اللہ بن مانگے بقیہ تمام نعمتوں کے اندر برکت ڈالتا جائے گا، کثرت ڈالتا جائے گا، اور ان کو سلامتی بخشتا جائے گا. شرط یہ ہے کہ تو سورۃ اخلاص پڑھے، پھر اس کے ساتھ کوئی اور سورہ مبارکہ نہ پڑھے، تاکہ صرف ایسی ایک سورہ مبارکہ کا فیضان جو ہے وہ جاری ہو. اب یہ جو باتیں میں نے اب تک کی ہیں ان کو ذہن میں رکھنا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، طبرانی نے اس کو روایت کیا ہے، کہ جس کے پاس صدقہ دینے کے لیے کچھ نہ ہو وہ درود صدقہ پڑھے. اللہم صلی علی سیدنا محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. اللہم صلی علی سیدنا محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. اللہم صلی علی سیدنا محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. میں نے 3 بار پڑھا ہے، یہ درود صدقہ ہے. اگر آپ کو آتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ کو نہیں آتا تو آپ نیٹ پہ لکھیں کہ درود صدقہ، آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں، 2-4 دفعہ دیکھ کر پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو یاد ہو جائے گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص یہ چاہے کہ میرے مال میں برکت ہو، میرے مال میں کثرت ہو، 2 چیزیں، برکت ہو کثرت ہو، وہ درود صدقہ پڑھے. جب آپ درود صدقہ پڑھو گے تو مال میں برکت بھی آئے گی، مال میں کثرت بھی آئے گی، اور جہاں اللہ کا ذکر ہو جاتا ہے وہاں سلامتی بھی ملتی ہے. تو اب درود صدقہ 3 چیزوں کا پیکج ہے، یعنی اس پیکج کے اندر 3 نعمتیں ہیں. آپ کو برکت ملے گی، آپ کو کثرت ملے گی، آپ کو سلامتی ملے گی. ادھر ہم نے بات مکمل کی ہے سورۃ اخلاص کی. سورۃ اخلاص پڑھو گے تو آپ کو برکت بھی ملے گی، کثرت بھی ملے گی، اور سلامتی بھی ملے گی. اب ان دونوں اعمال کو، یعنی ادھر سورۃ اخلاص اور ادھر کیا ہو گیا درود صدقہ، اب ان دونوں مجرب اعمال کو آپ اکٹھا کر لو تو یہ ایک عمل بن جائے گا، ایک وظیفہ بن جائے گا. عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا کی کوئی پریشانی ہے تو سورۃ اخلاص پڑھو، دنیا کی کوئی نعمت چاہتے ہو تو سورۃ اخلاص پڑھو. آخرت کی کوئی پریشانی ہے، موت کا خوف رہتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہونے کا، حساب دینے کا ڈر لگتا ہے، جہنم کا ڈر ہے، جہنم کے عذاب سے ڈر لگتا ہے، قبر کی اندھیری رات سے ڈر لگتا ہے. یعنی دنیا کا کوئی مسئلہ ہے، آخرت کا کوئی مسئلہ ہے، ذاتی مسئلہ ہے، اولاد کا مسئلہ ہے، یا اپنا مسئلہ ہے، یا کسی اور کا مسئلہ ہے، دنیا اور آخرت کا کوئی مسئلہ جس نے آپ کو پریشان کیا ہے یا کوئی پریشانی ہے، اس کے لیے آپ سورۃ اخلاص پڑھو. اسی طرح دنیا کا کوئی مسئلہ ہے یا آخرت کا کوئی مسئلہ ہے، دنیا کی کوئی نعمت چاہتے ہو یا آخرت کی کوئی نعمت چاہتے ہو تو درود صدقہ پڑھیں. تو ان 2 اعمال کو جوڑیں گے تو یہ ایک وظیفہ بن جائے گا. اب اس وظیفے کے ہوتے کسی اور وظیفے کی یا کسی اور عمل کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ یہ دونوں جمالی اعمال ہیں، درود صدقہ بھی جمالی ہے اور سورۃ اخلاص بھی تقریباً جمالی ہے، معتدل ہے. جب ساتھ درود پاک لگائیں گے، یعنی سورۃ اخلاص کے ساتھ درود صدقہ جوڑیں گے، تو یہ تقریباً کلی
طور पे जमाली अमल बन जाएगा। कोई सख्त शराइत इसके साथ नहीं है, कोई रजत नहीं है, कोई असर बद नहीं है, बल्कि रजत के कुछ असरात होंगे तो वो ख़त्म हो जाएंगे। जादू अगर पहले से कोई है तो वो ख़त्म हो जाएगा। किसी ने आपके रिज़्क़ के ऊपर, सेहत के ऊपर, औलाद के ऊपर, सुख के ऊपर बंदिश लगाई है या आपकी रूहानियत को बांधा है तो वो बंदिश भी ख़त्म हो जाएगी। कर्ज में डूबे हुए हैं तो कर्ज से निकल आएंगे। माली तंगदस्ती का शिकार हैं तो अल्लाह कुशादा रिज़्क़ अता फरमाएगा। घरों में बीमारियां हैं या खुद बीमार रहते हैं तो अल्लाह सेहत अता फरमाएगा। इस तरह घर के अंदर लड़ाई झगड़े हैं तो लड़ाई झगड़े से जान छूट जाएगी। जितना भी पुराना जादू है अल्लाह जादू से भी निकाल देगा, जादू के असरात भी खत्म हो जाएंगे और आइंदा आप हर तरह की नेगेटिव एनर्जी से भी महफूज रहेंगे। तो ये एक मुकम्मल निज़ाम है हिफाजत का, बरकत का, कसरत का, सलामती का। अब इस निज़ाम के साथ आप किसी भी किस्म का कोई टच नहीं लगा सकते। जब इसके साथ कोई निज़ाम जोड़ेंगे वो निज़ाम इसके साथ सही तरीके से ना जुड़ा, यानी उन हरूफ का या उस वजीफे का मजाज इन दो अमाल के मजाज के साथ ना मिला, फिर इन तीन वज़ाइफ का, दो तो मैंने बताए ना, दुरूद सदका और सूरत इखलास, एक अब इसके साथ आप जोड़ लेते हैं, अब ये तीन हो गए। अब इन तीनों का मजाज आपके मजाज के साथ ना मिला तो टंगे नहीं टूंगे जाओगे। क्यों? जिस नेमत का नफा ज्यादा होता है, जब फिर नाजायज फायदा उठाया जाता है या खता और गलती होती है फिर नुकसान भी उतना होता है। अल्लाह बोलो ये बदबख्ती होगी कि जो इन दो आमाल को छोड़कर किसी और अमल की तरफ जाए। तो रोजाना कम अज कम 100 बार सूरत इखलास और 100 बार दुरूद सदका पढ़ना शुरू कर दो। 10 मिनट का काम है दुरूद सदका, 10 मिनट का काम है सूरत इखलास। पहले पढ़नी है सूरत इखलास, बाद में पढ़ना है दुरूद सदका। पढ़ के जो जो आपके मसाइल हैं, मैंने लफ्ज़ रिज़्क़ बोला है क्योंकि हमारा ज़ुबान का मसला है। जब हम लफ्ज़ रिज़्क़ बोलते हैं तो हमारे जहनों में फ़ौरन पैसा आता है। पैसे से लेकर सेहत तक, पैसे से लेकर इज्जत तक, पैसे से लेकर कब्र तक, कब्र से लेकर हशर तक, हशर से लेकर जन्नत तक, जो चीज़ भी आपको चाहिए उसको जहन में रख के उसकी नीयत करके आपने 100 बार सूरत इखलास बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ और दुरूद सदका 100 बार रोज़ाना पढ़ना है। अगर अल्लाह ने आसानी दी हुई है, फुर्सत है, जब आपको इसके नफ़े मालूम होना शुरू हो जाए तो आप यही अमल 100 बार सुबह करें और 100 बार रात को, यानी 100 बार सूरत इखलास सुबह, 100 बार सूरत इखलास रात को, 100 बार दुरूद सदका सुबह और 100 बार दुरूद सदका रात को। 2 तरतीब हो गई। और अगर आपको ज़ौक़ आए, शौक़ हो, नफ़ा महसूस हो या जो बातें मैंने कही हैं वो समझ आ जाएं, और अगर आप मज़ीद दुरूद सदका के ऊपर या सूरत इखलास के ऊपर बयान सुनना चाहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त 25 के करीब बयानात हैं जो शफ़िया सोशल मीडिया पे पब्लिक हुए। कुछ तलाश चैनल पे हैं और कुछ हमारे ऑफिशियल चैनल आरजू पे हैं। वहाँ से आप सुन लें, आपको मालूम हो कि मैंने आपको कौन सा अमल दिया या क्या नेमत आपके हवाले की है, तो मज़ीद तफसील आप वहाँ से हासिल करें। अगर आपका ज़ौक़ बढ़ जाए तो फिर आप कोई ऐसी तरतीब बना लें कि रात सोने से पहले 313 बार सूरत इखलास बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ और साथ 313 बार दुरूद सदका पढ़ते रहो। अल्लाह वालों सारी जिंदगी का ये अमल बना लो, पकड़ लो, थाम लो, फिर किसी और अमल की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं कई बार पीछे वाज़े करके आया हूँ कि अल्लाह आपको किसी दर का मोहताज नहीं होने देगा। ये जितनी बातें मैंने कही हैं अब तक, इनको आप अपने जहन में रखें। फिर हम पूछते हैं कि मखलूक खुदा क्या कहती है। ये हमारे पास एक फीडबैक है, ये ज़रा आप सुन लें। अस्सलाम वालेकुम हज़रत साहब, आप हमारे लिए अल्लाह ताला की तरफ से एक तोहफ़ा है, बल्कि तोहफ़ा भी बहुत छोटा लफ्ज़ है। हज़रत साहब, हम वज़ाइफ की दलदल में बुरी तरह से फंसे हुए थे। मैंने अभी क्या बातें कही हैं कि इन आमाल को, जो 2 मैंने बताए हैं, 2 को जोड़ के एक बना दिया है, इनको छोड़कर या इनके साथ कुछ और जोड़ोगे तो फिर तुम्हारे साथ क्या होगा। इसलिए ये फीडबैक दे रहा हूँ कि मेरी ज़ुबान पे अगर एतमाद नहीं है तो किसी की ज़ुबान पे या किसी की बात पे एतबार कर लो, या जो भुगत चुके हैं उनसे इबरत हासिल कर लो कि ज़रूर तुमने भी बर्बाद होना है, ज़रूर खुद अपना नुकसान करके वक्त ज़ाया करके सीखना है। जिन्होंने धक्के खा के सीखा है उन्हीं से ही कुछ सीख लो, उन्हीं से कुछ इबरत हासिल कर लो।
حضرت صاحب ہم وظائف کی دلدل میں بری طرح سے پھنسے ہوئے تھے. ایک دن میں رسالے کے 60 سے 70 وظائف پڑھتے تھے, اور میں نے آپ کو کتنے دیے؟ ایک, یعنی 2 جوڑ کر ایک بنا کے دیا. حضرت صاحب جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جب میری شادی ہوئی تو میرے شوہر کا کاروبار ختم ہو گیا. تو شافعی نے امت کو یہی بات سمجھائی ہے کہ جو وظیفے پڑھنے والی بچی اپنے گھر لے کر آؤ گے, تمہاری 5 گھی سر کڑائی میں ہوگا, پیسے کی ریل پیل ہوگی, صحت کی بادشاہت ہوگی, سب کچھ ہوگا. جو ہی وہ قدم رنجا فرمائے گی تو بس پھر سنجیاں ہو جان گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے. ہر آنے والا دن تباہی کا. وہ بچی جس کی ماں وظیفے پڑھتی ہو, بہت زیادہ وظائف کرتی ہو, اگر اس ماں کی رجعت اس بچی پہ پڑی ہوئی ہے تو 50% 60% وہ تباہی لے کر آئے گی تمہارے گھر میں, پیچھے سے ماں کی طرف سے یا باپ کی طرف سے, باپ بھی تو ہو سکتا ہے باپ کی طرف سے. اگر وہ بچی وظیفے کرنے والی ہے, اس نے وظائف کیا اپنے بھائیوں کے لیے, بہنوں کے لیے, ماں باپ کی بیماری کے لیے, نوکری کے لیے, اپنے رشتے کے لیے وغیرہ وغیرہ, یا بیاہنے کے بعد بسنے کے لیے اس نے وظائف کیے, اللہ والو آپ ارب پتی نہیں کھرب پتی ہوگے, کھرب روپے نہیں کھربوں ڈالر میں کھیلنے والے ہوگے. جب یہ بچی تمہارے گھر میں پاؤں رکھے گی سب کچھ بکھر جائے گا. وہ بہن بھائی جو یوں تھے یہ ایسے ہو جائیں گے. کاروبار اتنا تھا معلوم نہیں تھا, پیسہ اتنا تھا معلوم نہیں تھا, سب کچھ اجڑنا شروع ہو جائے گا. یعنی جنہوں نے ایک ماں کی چھاتی کا دودھ پیا ہے اور ایک چھت نیچے پلے ہیں, اب وہ ایک چھت کے نیچے رہنا برداشت نہیں کریں گے, اس ماں کو ملنا گوارا نہیں کریں گے. سب سے زیادہ نفرت اسی سے ہوگی جس ماں نے جنم دیا, جس کی کوکھ میں 9 مہینے گزارے. اب اس ساری بات کے پیچھے, اس کہانی کے پیچھے کیا ہے؟ وظائف. تو میں نے قیامت تک کا وقت دیا ہوا ہے, کوئی شافی کی طرح یوں تجھے تشخیص کر کے بتا دے کہ تباہی آئی کہاں سے. اب کیا ہوگا؟ اس کے سسرال والے کیا کہیں گے؟ اسی چنگے پلے وسدے پیسی, خوشیاں سن, ساریاں نعمتاں اللہ نے دتیاں سن, ہسدے وسدے پیسی. جدوں دا اے منڈے دا ویاہ کیتا ہے ساڈے گھر آئی ہے, ایسا انہیں منحوس پیر رکھیا ہے کہ سب کچھ لیرو لیر ہو گیا. یہ بات تو وہ کہیں گے کیونکہ یہ تو انہیں معلوم ہوگی نا کہ جب سے بچے کی شادی کی ہے تو ہماری تباہی شروع ہوئی ہے. لیکن انہیں یہ معلوم نہیں ہے کہ بچی کے مقدر جو ہے برے نہیں ہیں, اس نے اپنے مقدر اپنے ہاتھوں برے بنائے ہیں, اور وہ عمل ہے شرائط کے بغیر وظائف پڑھنے کا. اب اس پہ پڑی ہے رجت. جب رجت پڑی, وہ تمام جنات, وہ شیاطین جو اس بچی کے ساتھ جڑے ہوئے تھے, وہ جس گھر میں یہ بہو بن کر آئی ہے اس گھر میں آگے, اور انہوں نے ادم مچا دیا, تباہی مچا دی. اس لیے پھر وہ لوگ کہتے ہیں سسرال والے کہ جس دن کی یہ بچی ہمارے گھر میں آئی ہے ایسا اس نے پاؤں رکھا ہے کہ سارا گھر لیرو لیر ہو گیا, پاش پاش ہو گیا. تو اللہ جب وظائف پڑھنے والی بچی کسی گھر میں جائے گی تو یہ وہاں جا کے گل کھلائے گی. تو یہ باتیں میں نے 1.5 سال میں امت کو سمجھائیں. اب دیکھیں اللہ الحمدللہ اللہ رب العزت نے اس کو کراس چیک بھی کروا دیا, اس کی تصدیق بھی کروا دی. اب یہ بیٹی کیا کہہ رہی ہے؟ جب میری شادی ہوئی میرے شوہر کا کاروبار ختم ہو گیا. کاروبار بڑھنا تھا, افراد بڑے تھے, تو رزق بڑھنا تھا, جو تھا وہ بھی ختم ہو گیا. پھر اگلی بات کیا ہوئی؟ سسرال والوں سے اور شوہر سے دن رات اتنی ذلیل ہوتی کہ حضرت صاحب میں بتا نہیں سکتی, کہ گلی کے کتے کے لیے تو شاید کسی کے دل میں کچھ خدا خوفی ہو, لیکن میرے لیے وہ بھی نہیں تھی. چوتھا کیا بتاتا ہوں؟ 4 عذاب بتاتا ہوں نا, کہ مالی تنگ دستی اتنی آئے گی کہ لقمے کو محتاج ہو جاؤ گے. دوسرا کیا ہے کہ پہلی چھوٹی چھوٹی بیماریاں, بعد میں وہی لا علاج بیماریاں, جس طرح میں نے ان کا بتایا جنہوں نے 122 کروڑ کا وہ پروجیکٹ خریدا ہے, ملتان والوں کی بات کر رہا ہوں, کہ بعد میں وہی کینسر میں بدل جائے گی. اور تیسرا کیا بتاتا ہوں؟ پہلا پولی ٹول کی تباہ چوئی قتل و غارت. اور چوتھا کیا ہے؟ ککھوں ہولے ہو جاؤ گے, ذلیل و خوار ہو جاؤ گے, جس کام کو ہاتھ ڈالو گے اسی کام میں ناکامی ہوگی.
ससुराल वालों से और शोहर से दिन रात हजरत साहब इतनी जलील होती कि बता नहीं सकती। गली के कुत्ते के लिए तो शायद किसी के दिल में कुछ खुदा खौफी हो, लेकिन मेरे लिए वो भी नहीं थी। मेरा शोहर अपने घर वालों के साथ मिलकर मुझे छोड़ने पे आया हुआ था। अल्लाह पाक ने आपको भेज दिया। 10 महीने से आपके बताए हुए 5 आमाल कर रही हूँ, दुरूद अहले बैत हर वक्त पढ़ती हूँ। अब हालात बहुत ही अच्छे हो गए हैं। मेरे शोहर का काम भी अल्हम्दुलिल्लाह खुल गया है। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अपने घर से हिस्सा लेके मुझे अलग घर लेकर भी दे दिया है। अब मैं पुरसकून ज़िंदगी अल्हम्दुलिल्लाह गुजार रही हूँ। हज़रत साहब, आपने जितना बड़ा एहसान मुझ पर किया है और मुझ गुनाहगार को दुरूद पाक पर लगाया है, मेरा घर उजड़ने से बचाया है, इसका सिला अल्लाह ही आपको देगा। आपके लिए दिन रात दुआएं हैं। अल्लाह पाक आपको और आपकी नस्लों को बहुत सी खुशियाँ नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अब मेरा ख्याल मज़ीद बयान करने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ने जिसके नसीब में हदायत लिखी है वो इसी फीडबैक से जो है वो हदायत पा जाएगा। तो अल्लाह बोले ये 2 अमाल जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अता किए हैं, इन 2 अमाल को यानी दुरूद सदका 313 बार, सूरत इखलास 313 बार। अगर इससे कम तादाद पे रहना है तो 2 तस्बीहें दुरूद सदका की, 2 तस्बीहें सूरत इखलास की सुबह शाम। अगर इससे भी कम दर्जे पे रहना है तो 1 तस्बीह दुरूद सदका की, 1 सूरत इखलास की सुबह शाम। अगर इससे भी कम रहना है तो महज 100 बार दुरूद सदका और 100 बार सूरत इखलास रोजाना पढ़ो। अल्लाह सोना इंशाअल्लाह आपको रंग देगा। जो पहले से मसाइल ज़िंदगी में चले आ रहे हैं वो भी हल हो जाएंगे और मज़ीद भी अल्लाह ज़िंदगी उलझने से महफूज रखेगा। अर्ज़ ये करना चाहता हूँ अल्लाह वालों के जो मन गढ़ंत वज़ाइफ हैं और झूठे फ़ज़ाइल हैं जिनके हैजान में सहर में आप मुब्तला हो, उससे बाहर निकलो। वो आमाल करो जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अता की। ये दोनों आमाल अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के अता कर दें, इनको जोड़कर मैंने आप तक पहुंचा दिया है। अगर मुस्तहब आमाल करने हैं तो उनके साथ शराइत है। अगर शराइत को पामाल करोगे, नज़रअंदाज करोगे तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान होगा। अभी मैं यहाँ आने से पहले कमेंट्स पढ़ रहा था। एक साहब हैं वो सूरत कुरैश का अमल करवा रहे हैं। हमने जी पिछले साल सूरत कुरैश का अमल करवाया और हज़ारों लाखों लोग मालदार बन गए। और इस साल कौन कौन सूरत कुरैश का अमल करना चाहता है, यानी जिस तरह वो फीडबैक ले रहे हैं या मेंबरशिप जो है वो दे रहे हैं वगैरह वगैरह, दुकान की मशहूरी के लिए, कंपनी की मशहूरी के लिए। अब उनको मैं कमेंट्स पढ़ रहा हूँ कि मैं उम्मत का फीडबैक पढ़ रहा हूं। मैं नब्ज़ देखना चाहता हूं कि ये क्या। मैंने 2 कमेंट पढ़े, बस पढ़ के तो मैं, क्योंकि वक्त इधर आना था तो मैं बंद कर दिया। पहला कमेंट ये था कि हम तो कई आमाल आपके बताए हुए रसाले के पहले ही कर रहे हैं, साथ हम सूरत कुरैश भी पढ़ेंगे। कुछ लोग नहीं समझ आ रही, कारी साहब आपको नहीं आई। कुछ लोग ये कहते हैं कि एक वक्त में ज्यादा आमाल किए जाएं तो रजत हो जाती है, तो क्या हमें रजत तो नहीं होगी? उसके नीचे 34 रिप्लाई हैं। ये किसी बच्ची ने पूछा हुआ है कि मैं पहले कई आमाल कर रही हूं रसाले के और साथ सूरत कुरैश भी शुरू कर देती हूं, मैं 40,000 पढ़ना चाहती हूं। तो कुछ लोग कहते हैं कि एक वक्त में कई आमाल करोगे तो रजत हो जाएगी। ठीक है, तो क्या मुझे रजत तो नहीं हो जाएगी? ठीक है। अब नीचे मखलूक खुदा मेरे हजूर की उम्मत पूछ रही है और रजत की हुंदी है? ए कुल तुहाडा इल्म है, ए कुल तुहाडा शऊर है। और जवाब देने वाले उनको जवाब दे रहे हैं कुरान से कुछ भी नहीं होता, कुरान तो शिफा ही शिफा है, ये तो अल्लाह का जिक्र है। और इन बेशर्मों को 1.5 साल से समझा रहा हूं कि कुरान की तिलावत अलग अमल है, अल्लाह की याद अलग अमल है जिसको तुम जिक्र कह रहे हो। ये औरादो वज़ाइफ हैं। इनके पीरों को, इनके मुर्शिदों को, इनके जो कुतब गौस हैं, उन बेशर्मों को इल्म नहीं है कि ये जिक्र नहीं है, ये अल्लाह की याद नहीं है, ये कुरान की तिलावत नहीं है। और मेरी नहीं मन दे तो जैसे तकी उस्मानी साहब का फतवा ही मान लो, हमने तो वो भी पब्लिश किया है, हमने तो वो भी पब्लिश किया है कि चलो हमारी नहीं मानते तो इतने बड़े बुजुर्ग हैं
عالم دین ہیں ان کی مان لو۔ تو جب تمہیں یہی معلوم نہیں ہے کہ اللہ کی یاد ایک الگ عمل ہے جس کو ذکر کہا گیا ہے، قرآن کی تلاوت ایک الگ عمل ہے، اور راد و وظائف ایک الگ عمل ہے، لیکن ان تینوں کو اجمالی طور پہ ذکر ہی کہا جاتا ہے۔ جس طرح میں نے دلیل دی کہ فرض نماز، واجب نماز، سنت نماز، اب یہ تینوں الگ الگ نمازیں ہیں لیکن تینوں کو کہا کیا جاتا ہے نماز۔ کیا یہ تینوں ایک ہیں؟ جس طرح یہ تینوں ایک نہیں ہیں، اے بھی تینوں ایک نہیں ہے گے۔ تو جب تینوں کو ایک سمجھ کے پڑھو گے تو پھر ٹنگے نہیں ٹنگے جاؤ گے۔ یعنی اب بتانے والے کو بھی معلوم نہیں ہے، اور عوام میں نے کیا کہا کہ ایک سوال کے اوپر 34 رپلائی ہیں، 34 رپلائی میں کوئی بھی رہبری کرنے والا نہیں ہے، الٹا کہہ رہے ہیں جی یہ قرآن ہے، یہ ذکر ہے، یہ ثواب ہے، یہ یوں ہے، جتنے مرضی وظائف کرو، اس سے کچھ نہیں ہوتا۔ اب اس بچی نے کیونکہ ہمارے بیانات سنے ہوئے تھے لیکن اللہ نے اس کو ہدایت نہیں دی، بیانات سن کے بھی ابھی بھی وہ ادھر لپک رہے ہیں، ادھر چل رہے ہیں۔ تو پھر اللہ والو ہمارا تو کام حجت کو تمام کرنا ہے، آپ تک بات پہنچانا ہے۔ میں نے اپنا بھی موقف آپ کے سامنے رکھ دیا، قرآن و حدیث بھی آپ کے سامنے رکھ دیا، لوگوں کا جو فیڈ بیک تھا وہ بھی سامنے رکھ دیا، آج کی جو لیٹسٹ اپ ڈیٹ تھی وہ بھی سامنے رکھ دی۔ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ من گھڑت وظائف کرنے ہیں یا کملی والے کا دیا ہوا جو ہدیہ ہے وہ قبول کر کے اپنی زندگی کو سکھی بنانا ہے، یہ فیصلہ آپ نے کرنا۔ اللہ رب العزت مجھے آپ سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ گھروں میں، ہسپتالوں میں جو بیمار ہیں اللہ سب کو صحت